پولیس کی قربانیوں سے ابھی تقریباً کافی حد تک امن آ چکا ہے. ہمارے خطے پہ مختلف قسم کے لوگ مختلف ہم پہ حد استعمال کر رہے ہیں. دہشت گردی سے ہمیں دبانے کی کوشش کی گئی لیکن یہ قوم نہیں دبی. انہوں نے مقابلہ کیا اور کو شکست دی. ابھی ان کا طریقہ واردات چینج ہو گیا ہے. ابھی ان کی کوشش ہے کہ ہم ان نوجوانوں کو تباہ کریں. اس طرح کا پرنسپل